अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज जो खबरें हैं वो मिक्स हैं। पहले अच्छी खबर से आगाज़ करते हैं, फिर आपको थोड़ा सा ऐसी खबर भी बताते हैं जिससे अफसोस भी होता है। पहले एक अच्छी खबर ये है कि पूरे एक साल में जो मौजूदा हुकूमत के एक साल हैं उसमें पहली मरतबा 10 अरब डॉलर के ज़रा मुबादला जो है वो जमा हो चुके हैं, जो किसी वक्त में कुछ 2-3 माह पहले ये कोई 6.7 तक, कोई 6.2 तक भी गए थे, लेकिन इस वक्त ये 10 अरब डॉलर से क्रॉस कर गया है ज़र मुबादला। तो ये एक अच्छी खबर है। मेरे कबूतर ने जब मुझे ये खबर ला के दी तो मैंने कहा कि मैं अपनी खबर का इंट्रो ही यहाँ से शुरू करूँगा कि ज़र मुबादला के ज़खायर में खासी जो है वो सब इजाफा हुआ है खासा, और इससे हमारे जो कई मसाइल हैं वो हल होने जा रहे हैं। इसीलिए हुकूमत की जानिब से थोड़ा सा एक जो मेरा कबूतर खबर लेके आया कि पेट्रोल की कीमतें भी कमी की जानिब जाएंगी, जो यकम को होने जा रहा है। तो अब ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ने से हमारे बहुत सारे मसाइल जो हैं इंशाअल्लाह वो हल होंगे। और एक चीज़ और दूसरी को यह है कि स्टेट बैंक की जानिब से मेरा कबूतर जो खबर लेकर आया कि इन दिनों में ख़ास तौर पर मेरे समेत आप लोगों ने भी जो बच्चों को या अपने अजीज़ों को या नौजवानों को, जिस किसी को भी आपने ईदी दी, उसमें जो आपने 75 रुपये 75 रुपीज़ के जो नोट आपने इस्तेमाल किया, उसकी शिकायत बहुत सारी जगह से आई। मैंने भी अपने बच्चों को, अजीज़ों कारब को, दोस्तों को जो ईदी दी, ये मजाक ना समझिएगा, दी है। अच्छा, तो चलते आगे कि वो जो उसमें 75 रुपीज़ थे वो हर दुकानदार जो नहीं ले रहा था, पेट्रोल पंप वालों ने लेने से इनकार कर दिया, जनरल स्टोर वालों ने लेने से इनकार कर दिया। तो एक लहर चल पड़ी थी कि ये 75 का नोट अगर आपने लेना नहीं, किसी ने इसको इस्तेमाल नहीं करना, तो फिर ये क्यों कर जारी किया गया। तो इस हवाले से स्टेट बैंक ने एक वाज़ेह पॉलिसी का मेरे कबूतर ने बताया कि ऐलान किया है, बताया है कि जो शख्स भी 75 का नोट आप इस्तेमाल करने जाए, वो अगर 75 का नोट आपसे ना ले तो आप फौरी तौर पर उसकी शिकायत करें। और ज़िली इंतज़ामिया को ऑर्डर्स जारी कर दिए गए हैं कि 75 रुपीज़ का जो नोट है वो काबिल इस्तेमाल है, हुकूमत की जानिब से ही उसको इशू किया गया है, लिहाजा आप इस पर कोई वरी ना करें। तो अब आप 75 वाले नोट को चला सकते हैं, और शिकायत की सूरत में ज़िली इंतज़ामिया को फौरी तौर पर इस हवाले से आपको बताना होगा ताकि उसका तदारक किया जाए। मैंने कल परसों में एक जो बीमारी आई है जिसको ख़ास तौर पर कहते हैं मिनकी पॉक्स, मनकी पॉक्स, कोई मिनकी पॉक्स कहता है, लेकिन मिनकी को मंकी को है ये एक बीमारी। तो ये मनकी पॉक्स जो है इसका एक मरीज़ इस्लामाबाद में सामने आ गया है। हुकूमत चाहे कितना छुपाए, लेकिन इसका एक मरीज़ आ चुका है। मेरे कबूतर ने तहकीक करके जब बताया कि मैं मरीज़ का नाम ज़रा पोशीदा रखना चाह रहा हूँ, तो उसको क्वारंटाइन कर दिया गया है और खसूसी वार्ड में उसको संभाल के एक हॉस्पिटल में रख लिया गया है। तो ये आ चुकी है, एहतियात की ज़रूरत है। और ख़ास तौर पर जिस तरह आप एहतियात करते थे, अपने ही और अपने प्यारों की एहतियात किया करते थे, जो हमें बीमारियाँ डेंगू होगी, फिर इसी तरह हम बड़ी सारी बीमारियों में जब गिरफ्तार रहे, तो हमें इस हवाले से ये देखना होगा कि हर एक से हाथ मिलाना और सफाई का खुसूसी ख्याल रखना होगा ताकि हम इसका तदारक किया जा सके। स्पोर्ट्स के हलकों के हवाले से बात करते हैं। अगरचे पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की जो टीमें हैं वो दूसरा वनडे कल होने जा रहा है प्रेडी क्रिकेट स्टेडियम में, और ये मैं पहले बता चुका हूँ कि ये न्यूजीलैंड की C और B क्लास के खिलाड़ियों में मुश्तमिल टीम पाकिस्तान आई हुई है, जो आपके साथ अच्छा मुकाबला करा रही है। ठीक है, अच्छी बात होना चाहिए, मैं अब उस पर नहीं पढ़ता क्योंकि बात पुरानी हो चुकी है। लेकिन कल के मैच जो है वो भी दिलचस्प होने जा रहा है, उसके लिए प्रेडी क्रिकेट स्टेडियम में बड़े अच्छे इंतजाम किए गए हैं। मैं कल हो सकता है आपको वहाँ से बड़े रास्त बात भी करूँ। तो स्पोर्ट्स की जब मैंने बात शुरू की थी, तो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के नए डायरेक्टर जनरल शुएब खोसो का तकर्रुर कर दिया गया है। उन्हें P2 की कैटेगरी में 3 साल के लिए वफाकी हुकूमत ने अपॉइंट किया है और वो चार्ज ले चुके हैं। वो ख़बरों के साथ में अक्सर रहे हैं, उन पर बहुत सारे इल्ज़ामात भी लगते रहे कि वो वफाकी वज़ीर बैनुल-सूबाई राब्ता अमूर सरदार एहसान मज़ारी के करीबी दोस्तों में से हैं और उनका सियासी वाबस्तगी भी है पीपल्स पार्टी के साथ।
تو بہت ساری چیزیں جو ہیں ان کے حوالے سے سامنے ہیں، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ ان کا کام کیا دکھاتا ہے. اگر وہ ملک میں، کیونکہ پاکستان سپورٹس بورڈ ملک میں واحد ادارہ ہے جو ملک میں کھیلوں کی ترقی کا ضامن ہے، جس نے آپ کو انٹرنیشنل مقامات پر لے کے جانا ہے، جس نے کیمپس کا انعقاد کرنا ہے، جس نے آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. آگے ایشین گیمز بھی آ رہی ہیں، اس کی میزبانی بھی سر پر ہے. اور پاکستان سپورٹس بورڈ کے سابق ڈائریکٹر جنرل کو اس مبینہ خرد برد اور غبن اور ان معاملات پر نوکری سے برخاست بھی، ٹرمنیٹ بھی کیا گیا. ایشین گیمز میں جو چیزیں سامنے آئی تھیں ان پر بھی یہ کیا گیا تھا. تو شعیب کھوسو کے لیے بہت سارے نئے چیلنجز جو ہیں وہ انتظار کر رہے ہیں. دیکھتے ہیں کہ شعیب کھوسو جو ہیں ان چیلنجز کا کس طرح مقابلہ کرتے ہیں. مجھے میرے کبوتر نے بتایا کہ وہ اپنی اپوائنٹمنٹ سے بہت پہلے ہی پاکستان سپورٹس بورڈ میں آ کر ریگولر بیٹھتے تھے، وہ کام کو سمجھنے شروع ہو گئے تھے. اور کیونکہ ان کا تعلق اسپورٹس سائنسز سے ہی ہے تو ان سے بہت ساری توقعات وابستہ ہیں. دیکھتے ہیں کہ وہ ان توقعات پر کتنا پورا اترتے ہیں. جب میں یہ وی لاگ کی تیاری کر رہا تھا تو اس دوران ایک راولپنڈی کے CSD کا ایک مقام ہے جہاں پر بڑا سینسٹیو علاقہ بھی ہے. وہاں پر ایک 18 سال کا ایک لڑکا جس کا تعلق بھمور سے ہے، اس نے ایک ڈکیتی کی واردات کرنے کی کوشش کی. وہاں سے ایک نیا موٹر بائک اٹھا کے اس کو مطلب چوری کر کے لے جانا چاہ رہا تھا. اور سیکورٹی گارڈ بیچارے نے جس کا نام خورشید تھا، اس نے کوشش کی اس کو روکنے کی. تو اس لڑکے نے اس پر 4 فائر کر دیے اور اس کو ایٹ ڈیتھ، اس کی اسپاٹ پہ ڈیتھ ہوگی. لوگوں نے پکڑا اس کو اور اس کو شدید زدوکوب کیا اس لڑکے کو، اور اب اس کو پولیس کے حوالے کیا گیا ہے. تو پولیس کو اگر اتنے سینسٹیو علاقے میں بھی ڈکیتیاں، رازداریاں اور یہ ہو رہی ہیں تو پھر عام علاقہ جو ہے وہ پھر اللہ کے حوالے ہے. تو میں بار بار اس جانب توجہ دے رہا ہوں، جو دلوا رہا ہوں، کہہ رہا ہوں. میرا کام بتانا، کہنا، آگے عمل کرنا تو مینجمنٹ کا کام ہے، ضلعی انتظامیہ کا، پولیس کا کام ہے کہ اس وقت راولپنڈی، اسلام آباد بالخصوص، اسی طرح لاہور، فیصل آباد، کراچی، کوئٹہ اور سندھ کے بہت سارے علاقوں سے، پنجاب کے علاقوں سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ لوگ، خاص طور پر نوجوان، ڈکیت بن چکے ہیں اور آپ سیف نہیں ہیں. تو آپ کو صرف پولیس کا نظام گشت جو ہے اس کو موثر بنانا ہوگا. اور آپ کو تو پتہ، جب آپ ایک گینگ جو ہے ڈکیتوں کا پکڑتے ہیں تو اس کا نیٹ ورک تک بھی آپ پہنچتے ہیں. جس طرح دہشت گردی کے خلاف جس طرح ہمارا جو کامیاب مہم رہی ہے، آج ملک میں دہشت گردی 0 تک پہنچ گئی ہے، تو اس طرح ڈکیتوں کے خلاف بھی دہشت گردوں کی طرح ایک آپریشن کی ضرورت ہے. تو اسی طرح روڈوں پہ، سڑکوں پہ لوگوں کے والدین لٹتے رہیں گے، بچے لٹتے رہیں گے، کوئی قتل ہوتا رہے گا، وہ کوئی اسی طرح ساری جگہ کے لیے اپاج ہوتا رہے گا. تو اس کے لیے ایک مؤثر ٹھوس پالیسی کی ضرورت ہے اور اس پر فوری عمل کرنے کی ضرورت ہے. یہاں میں پنجاب پولیس کو کچے کے علاقے میں جو ان کے خلاف، ڈاکوؤں کے خلاف بہت بڑا آپریشن کر رہے ہیں، اس پہ خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں. اسی طرح جس طرح کچے میں آپ نے، کچے کے علاقے راجل پور اور دیگر مرکہ علاقوں میں آپ جا کے آپریشن کر رہے ہیں اور بہت بڑے نیٹ ورک جو ہے ان کا سارا نظام کو درم برم کر کے ان کو اٹھا کے اور ان کو قید کر رہے ہیں اور یہ سارا نیٹ ورک توڑ رہے ہیں. اس طرح عام سڑکوں، عام شہروں اور عام مین شہروں میں جو ڈکیت ہیں ان کے خلاف بھی اس قسم کا کچے کی طرح کا یا دہشت گردوں کی طرح کا ایک آپریشن فوری ضرورت ہے. یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. ضروری نہیں کہ ہر بات اس طرح کہیے کہ آج PTI یا مسلم لیگ نون یا PDM کے درمیان بات چیت جاری ہے. یہ چیزیں روٹین کی ہے. ان پر میں جب اس طرح کا کوئی وی لاگ کرتا ہوں تو اس کی ریٹنگ اپ ہوتی ہے، ویورز اپ ہوتے ہیں اور لوگ دیکھنا سننا چاہتے ہیں. پتہ نہیں آپ کو صرف اس تک ہی ہے. جبکہ میں عام آدمی کی جب بات کرتا ہوں کہ عام لوگ مجھ سے جب رابطہ کرتے ہیں کہ جس میں نے کل اسلحہ لائسنس کی بات کی تھی، اسی طرح بہت سارے لوگ جب ڈکیتوں کی بات کرتے ہیں یا اس طرح کی بات کرتے ہیں، اس وقت بات کریں. جب میں یہ بات کرتا ہوں تو لوگ سننا نہیں چاہتے. چلے آپ کا مزاج اگر اس طرح کا بن گیا تو میں کچھ نہیں کر سکتا. لیکن جب آپ پر خود بیتتی ہے تب پتہ چلتا ہے کہ یہ جو معاشرے کے ناصور اور یہ اس طرح کی چیزیں جو آپ کے سامنے آتی ہیں ان کو اگر اس وقت تدارک نہ کیا گیا تو پھر آئندہ چل کے ہم اپنی نسلوں کو غیر محفوظ سمجھنے کے لیے ابھی سے تیار ہو جائیں. تو چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح کہوں گا، جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستقین کا بھی خیال رکھیے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا. اگر میری بات اور خبر اچھی اور صحیح لگے تو ضرور کیجیے گا. کل انشاءاللہ نئی خبروں کو نئی بات کے ساتھ حاضری ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.